ناظرین، جب بھی پاکستان میں کوئی سیاسی بحران آیا ہے، اس کا حل نہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے اور نہ ہی کسی سیاسی جماعت کے پاس۔ اس کا حل جب بھی نکلا ہے، بیرونی مداخلت سے ہی نکلا ہے۔ یہ بات تو سچ ہے، لیکن بات ہے رسوائی کی، اور اس بار بھی ایسا ہی ہوا۔ عمران خان کی حکومت کو جب ہٹایا گیا، تب بھی بیرونی مداخلت کے تانے بانے ملے، اور اب جب عمران خان کی حکومت کو دوبارہ بحال کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، تو پیغامات بیرونی ممالک سے بھی آ رہے ہیں۔ اور آج کے اس ویڈیو میں ایک ایسے پیغام کو شیئر کریں گے جو آیا تو سمندر پار سے ہے، لیکن یہ پیغام جس نے بھیجا ہے وہ محب وطن پاکستانی ہے۔ ویڈیو میں ہم اپنے ناظرین سے 3 سے 4 اہم ترین خبروں کو شیئر کریں گے، ساتھ ہی کچھ ایسے حقائق بھی آپ کے سامنے رکھیں گے جس سے سیاسی چالیں چلنے والوں کو پہچاننے میں آسانی ہوگی۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے آرمی چیف امریکہ کے دورے پر ہیں، اس دورے کا کسی کو علم نہیں تھا، حتیٰ کہ امریکی حکام بھی اس دورے سے لا علم تھے۔ ایسے میں آرمی چیف کا امریکی صدر سمیت متعدد عہدیداران سے ون آن ون ملاقاتیں کرنا کوئی معمول کی بات نہیں۔ اس کے اندر ایک بہت ہی گہرا راز پوشیدہ ہے، اور اس راز کی پہلی کڑی تو آرمی چیف کا ایک پیغام ہے جو انہوں نے امریکہ سے جاری کیا، اور اس پیغام میں عمران خان کا ہی ذکر ہے۔ اب وہ پیغام کیا ہے، اس پر تفصیل سے بات کرنے سے پہلے ایک یہ خبر بھی آپ کو دیں کہ پاکستان کی سیاست کا فائنل راؤنڈ شروع ہو چکا، اور جو کھلاڑی بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں وہ سارے اپنی سازشوں سمیت منہ کے بل گرنے والے ہیں، کیونکہ اب سائفر کیس کو تو آپ ختم ہی سمجھیے۔ اور رہی بات عمران خان کے خلاف باقی کیسز کی، تو اس میں جو فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائلز کا کیس ہے، وہ بھی اپنی موت آپ مرنے لگا، کیونکہ چیف جسٹس نے اس کیس کے ذمہ داران کو بری طرح پیچ ڈالا ہے۔ فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائلز کیس اب کس طرح نون لیگ کے گلے کی ہڈی بننے والا ہے، اس پر نظر دوڑانے سے قبل یہ اطلاعات بھی سنتے جائیں کہ جس رفتار سے پی ٹی اے کو ڈاؤن کیا گیا تھا، اب اسی رفتار سے یہی پی ٹی اے پھر سے اسی مقام پر پہنچ رہی ہے۔ پہلے ہم آئے روز پی ٹی اے کو چھوڑنے والوں سے متعلق خبریں سنتے تھے، لیکن اب آئے روز ایسی خبریں آ رہی ہیں جس میں پی ٹی اے کو جوائن کرنے والوں کا ذکر ہے۔ اب خبر بھی یہی ہے کہ پاکستانی سیاست کے 3 بڑے رہنماؤں نے پی ٹی اے کو باقاعدہ جوائن کر لیا، اور یہ 3 رہنما کوئی عام سیاستدان نہیں، سیاسی جماعتوں کی بنیاد اگر انہیں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اب یہ کون 3 بڑے رہنما ہیں جو پی ٹی اے میں شامل ہو رہے ہیں؟ کیا عمران خان نے اس کی اجازت دے دی ہے؟ آرمی چیف نے امریکہ سے عمران خان کی رہائی سے متعلق کیا پیغام بھیجوایا ہے؟ کیا بڑے میاں نے 8 فروری سے پہلے ہی اپنی لندن واپسی کی ٹکٹیں بک کروا لی ہیں؟ بڑی خبریں آ گئیں۔ ناظرین، پی ڈی ایم نے دھوکے سے خان صاحب سے اقتدار تو ہتھیا لیا، لیکن عوام کو رام نہ کر سکے، بلکہ حکومت سنبھال کر بھی خان کو مائنس کرنے میں لگے رہے۔ لیکن اب مائنس ہونے کا وقت خان کا نہیں، بلکہ ان سیاسی جماعتوں کا ہے جو عمران خان کو مائنس کرنا چاہتی ہیں، اور اس کی پہلی کڑی اسٹیبلشمنٹ کا ان سیاسی جماعتوں سے دور ہونا ہے۔ اب آرمی چیف آصم منیر کا دورہ امریکہ ہی لے لیں، جسے غیر معمولی تصور کیا جا رہا ہے۔ اطلاعات ہیں کہ پاکستانی فوج کی میڈیا ونگ نے اس دورے کا اعلان تو کیا تھا، تاہم امریکہ میں ان کی مصروفیات کی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئیں۔ البتہ سفارتی ذرائع سے ملنے والی بعض اطلاعات میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ امریکی وزیر دفاع اور خارجہ کے ساتھ ہی وائٹ ہاؤس میں قومی سلامتی کے مشیر سے بھی ملاقات کریں گے۔ گزشتہ ہفتے کے دوران کئی سینئر امریکی حکام نے اسلام آباد کا دورہ کیا تھا، جس کے بعد پاکستانی فوج کے سربراہ امریکہ کے دورے پر گئے۔ گزشتہ اکتوبر میں پاکستانی فوج چیف سربراہ آصم منیر اور امریکی وزیر دفاع لوئڈ آسٹن کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ بھی ہوا، اور اس دوران باہمی دلچسپی کے شعبوں کے ساتھ ہی حالیہ علاقائی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ ناظرین، ادھر سپریم کورٹ نے بھی ایک بار پھر سیاستدانوں کو اپنے دبنگ فیصلوں سے لرزا دیا ہے، اور خبردار کیا ہے کہ آئین سے ماورا کچھ بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سپریم کورٹ نے سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کالعدم قرار دینے کا فیصلہ معطل کرتے ہوئے فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل جاری رکھنے کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود کے سربراہی میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس عرفان سعادت پر مشتمل 6 رکنی لارجر بینچ نے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل قلعدم قرار دینے کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی، جس سلسلے میں اٹارنی جنرل سلمان اکرم راچا اور اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے۔ درخواست گزار سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ نے بینچ کے سربراہ جسٹس سردار طارق پر اعتراض کر رکھا تھا، جس پر جسٹس طارق نے بینچ سے الگ ہونے سے انکار کر دیا۔ سماعت کے آغاز پر جسٹس طارق نے فریقین کے وکلا سے سوال کیا کہ آپ کو نوٹس کیا ہے کسی نے؟ اس پر اعتزاز ایسا نے کہا کہ نوٹس سے پہلے ججز پر اعتراض ہو تو اس پر دلائل ہوتے ہیں۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ فریقین کے وکلا کا اعتراض بے بنیاد ہے، پہلے میرٹس پر کیس سنیں، نوٹس کے بعد اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے۔ جسٹس طارق نے وکلا سے سوال کیا کہ کس نے اعتراض کیا ہے؟ اس پر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اعتراض جواد ایس خواجہ نے کیا۔ جسٹس طارق نے جواب دیا کہ جواد ایس خواجہ کا اپنا فیصلہ ہے کہ جج کی مرضی ہے
وہ اعتراض پر بینچ سے الگ ہو یا نہ ہو، میں نہیں ہوتا بینچ سے الگ، کیا کر لیں گے؟ لطیف حسن نے کہا کہ آپ بیٹھ کر ہمارے اعتراض کے باوجود کیس سن رہے ہیں۔ اس پر جسٹس طارق نے کہا کہ تو کیا کھڑے ہو کر کیس کی سماعت کریں؟ اٹارنی جنرل دوران سماعت غصے میں آ گئے، کہا کہ جب نوٹس نہیں تو اعتراض کیسے سنا جا سکتا ہے؟ جنہوں نے اعتراض کیا وہ خود تو عدالت میں نہیں ہیں، بہتر ہے پہلے بینچ اپیلوں پر سماعت کا آغاز کرے۔ جسٹس طارق نے کہا کہ فوجداری کیسز میں بھی کوئی فیصلہ دوسری جانب کو نوٹس کیے بغیر معطل نہیں ہوتا، ابھی فیصلہ معطل نہیں ہوا اور نوٹس کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ عدالت نے کہا کہ انٹرا کورٹ اپیلوں پر فیصلے تک 102 گرفتار افراد کے ٹرائل کا حتمی فیصلہ نہیں کیا جائے گا اور فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا حتمی فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوگا۔ نظر دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے کہا کہ میں نے جنرل باجوہ یا جنرل راحیل شریف کے خلاف کوئی سازش نہیں کی تھی، ہم نے تو ملک و قوم کے لیے کام کیا اور ڈیلیور کیا تھا، بینچ کا کیا بگاڑا تھا کہ سازش کے تحت مقدمے بنا کے میری دشمنی میں قوم کے ساتھ جو ہوا اس کا حساب لینا تو بنتا ہے۔ انہوں نے پارلیمانی بورڈ کے ارکان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں نے لاہور آ کر 21 اکتوبر کو کہا تھا کہ انتقام نہیں لینا چاہتا، لیکن پوچھنا تو چاہیے کہ ایسا کیوں ہوا، قوم کو کیوں سزا دی گئی؟ روٹی 4 روپے کی تھی، 50 روپے کلو چینی 150 روپے کی ہو گئی، بجلی مہنگی ہو گئی ہے، لوگ پریشان ہیں، بچوں کے اسکول کی فیس کیسے دیں گے، بجلی کا بل دیں یا بچوں کی فیس دیں؟ مجھے ایک فرد کے طور پر سزا ملی، میرے خاندان اور میری جماعت کو سزا ملی، لیکن اصل سزا عوام کو ملی ہے۔ آج جو لوگ روٹی تقسیم کرتے ہیں لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں صرف روٹی لینے کے لیے، ہم اپنی عوام کو اس حال سے باہر نکالنا ہے۔ میرے موبائل میں ویڈیوز محفوظ ہیں، بینچ کا کیا بگاڑا تھا، سازش کے تحت مقدمے بنے، 25 کروڑ عوام کے وزیراعظم کو دھکے دے کر نکالا گیا، ان مقدمات کا پول کھل گیا ہے، یہ کتنا بڑا فراڈ اور جرم تھا، جب پاناما میں کچھ نہیں ملا تو اقامہ پر نکال دیا، مجھ پر مقدمات بنانے کے نیب کو حکم سنایا گیا تھا، پھر ایک مانیٹرنگ جج بٹھایا گیا کہ آپ ساری کاروائی کو سپروائز کریں اور یقینی بنائیں کہ نواز شریف کو سزا ہو گئی ہے، پھر چھٹی کے روز بھی عدالت لگائی گئی تاکہ جلد از جلد سزا دی جائے۔ ہم نے IMF کو خدا حافظ کہا، ہم نے ڈیلیور کیا تھا، سبزیاں، آٹا، گھی، گوشت، ہر چیز سستی تھی، مہنگائی کم لیول پر تھی، ہمارے جانے کے بعد مہنگائی کو چگنا کر دیا گیا، قیمتیں ان کی کنٹرول میں نہیں رہی۔ نواز شریف نے کہا کہ میں نے اس بینچ کا کیا بگاڑا تھا، سسیلین مافیا گارڈ پاؤڈر کہا گیا، کیا ججز کبھی ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، کہاں کہاں ہے سے سازشی عناصر نکل کر روز شام کو چمکاتے تھے، جسٹس عظمت شیخ کا کیا بگاڑا تھا، اس کی عزیزہ کا پروموشن کا کیس تھا، وہ گورنمنٹ سرونٹ تھی، میں وزیراعظم تھا لیکن وہ جج صاحب ریمارکس دے رہے تھے کہ نواز شریف کو پتا ہونا چاہیے کہ اڈیالہ جیل میں بہت جگہ ہے، اگر سبق نہ سیکھا تو ایسا ہوتا رہے گا، یہ پھینک دینے والی بات نہیں ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری کے اہلیہ ہبا فواد نے کہا کہ فواد چودھری جیل سے الیکشن لڑیں گے، مہم کل سے میں خود چلاؤں گی۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہبا فواد نے کہا کہ فواد چودھری کے ٹکٹ پر کوئی اور الیکشن نہیں لڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ فواد چودھری کی موجودگی میں فیصل چودھری کا رویہ ٹھیک نہیں تھا، ان کے رویے پر انہیں عدالت لے کر جاؤں گی۔ ہبا فواد نے بتایا کہ توہین الیکشن کمیشن کیس میں بانی PTA اور فواد چودھری پر فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی آج ملتوی ہو گئی ہے۔